आदाब नाजरीन, मैं हूँ रियाज चौधरी और आप देख रहे हैं दी वर्ल्ड रिलेशन। हमारे साथ मेहमान हैं इस वक्त साबिक वजीर चौधरी जुल्फ़िकार अली। गुज़श्ता कल इन्होंने ज़िला पुंछ का दौरा किया, सरहदी इलाकों के साथ मुलाकात की और उन लोगों के साथ भी मिले जिन लोगों के आज जो करीबी लोग थे वो इस दुनिया फ़ानी को छोड़ गए। जुल्फ़िकार साहब, आपने गुज़श्ता कल दौरा किया, क्या कुछ ग्राउंड की सिचुएशन है, लोगों के अंदर किस तरह का डर का माहौल है और कितने लोगों को नुकसान हुए? देखिए, हकीकत जो है वो ये है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जब भी कशीदगी होती है, उसका सबसे बड़ा इफ़ेक्ट जो पड़ता है वो बॉर्डर पे रहने वाले लोगों को पड़ता है। हमारे सामने तारीख है, हिस्ट्री है कि 47 हुआ, 65 हुआ, 71 हुआ, और सबसे ज़्यादा जो इफ़ेक्ट हुआ वो बॉर्डर के अज़ला को हुआ। जो हम लोग लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे रहते हैं, हम लोगों को हुआ। और आज भी आप देखें कि हमारा पुंछ शहर तकरीबन तकरीबन हुआ है। बहुत सारे लोग जो हैं वो जाम बाग हो चुके हैं, लुकमा अजल बन चुके हैं, और लोगों में एक डर खौफ का एक माहौल जो है वो काफ़ी था। मैंने कल शाम को मैं देर रात पुंछ से वापस आया, तो मैंने रास्ते में कोई ट्रैफिक नहीं देखी, कोई ट्रैफिक की मूवमेंट नहीं देखी। किसी कस्बा में आपको बिजली दिखाई नहीं देती है। लोगों में एक डर और खौफ का माहौल है। मुझे उम्मीद है कि अब जो सीज़ फायर हुआ है, इसके वजह से अब लोगों में एक दोबारा से लोगों को एक राहत मिलेगी। पुंछ दौरे के दौरान इस दौरान हमने देखा है कि वहाँ पर आप कारी मोहम्मद इकबाल के घर भी जो है वो पहुँचे हैं। वो परिवार आपके सामने भी आंखों से आंसू जो है वो टपक रहे हैं। देखिए, हमारा ये एक बात कहना है, उस परिवार का एक आदमी गया है। कारी इकबाल साहब खुद इस दुनिया से गए हैं, और जाहिर सी बात है कि उस घर में तो दुख होना है, लेकिन उस घर के लोगों को उस मौत से ज़्यादा, मातम से ज़्यादा उस चीज़ का दुख है जो हमारे कुछ सो कॉल्ड जो नेशनल मीडिया है, जिसने कुछ ऐसी खबरें चलाई जिसमें कारी साहब को एक अलगाववादी, आतंकवादी, टेररिस्ट करार दिया। जबकि सारा पुंछ, रजौरी पुंछ के लोग जानते हैं कि कारी साहब का बैकग्राउंड क्या है, वो कितने सोशल थे, वो कितने समाज के साथ जुड़े रहे, वो कितने वतन परस्त थे। उन्होंने सारी ज़िंदगी हुब्बुल वतनी और वतन के साथ मोहब्बत का दर्स दिया है, कुरान और सुन्नत की तालीमात दी है। तो मुझे एक बात की समझ नहीं आती, मैं इस बात को नहीं मान सकता हूँ कि हर दाढ़ी वाले और टोपी वाले को आप कहेंगे कि ये अलगाववादी है, ये पाकिस्तानी है। ऐसी चीज़ों को मुझे लगता है जो लोग, मुट्ठी भर लोग जो ऐसी बातें करते हैं, हमें उनको कंडेम करना चाहिए और एक वॉइस में कंडेम करना चाहिए। हाँ, अगर वो बात होती तो फिर सोफिया कुरैशी भी हिंदुस्तान के मिशन संदूर को लीड ना करती। अगर वही बात होती तो एपीजे अब्दुल कलाम हिंदुस्तान के लिए एटम बम नहीं बनाते। ये देश जितना यहाँ के हिंदू समाज का है, सिख समाज का है, ईसाई समाज का है, उतना ही यहाँ के मुसलमान समाज का है। और समाज को मिलके चलना होगा, समाज को बांट के। आज जो लड़ाई हमने पाकिस्तान के साथ लड़ी, हमने 1 करोड़ 40 लाख लोगों ने मुत्हिद होकर लड़ाई लड़ी है। ये किसी एक तबका ज़ात की लड़ाई नहीं थी। हमारी फ़ौज जो है वो सेकुलर फोर्सेस हैं, और बॉर्डर पे शहीद आप देख लीजिए कि कौन लोग होते हैं। हमारा जो लोग इस किस्म की चीज़ें, नफ़रतें फैलाते हैं, मुझे लगता है वो वतन के साथ दुश्मनी करते हैं। सीज फायर सरहदों के ऊपर देखने को मिला है। अमेरिका की और डोनाल्ड ट्रंप की जो सालसी किरदार है, इसको कैसे देखते हैं? देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे लोगों को यहाँ एक राहत की सांस मिली है। लोग बहुत परेशान थे जब से जंग शुरू हुआ था, क्योंकि जितने गोले आते थे शायद वो उन मीडिया हाउसेस तक नहीं जाते थे, या उधर पाकिस्तान में बैठे हुए ये ट्विटर ट्रोलर्स के पास नहीं जाते होंगे। गोले हमारे लोगों के सरों पे आते थे, लोगों के छतों पे आके गिरते थे, लोगों के बच्चे सहमे हुए थे। लोगों को एक बहुत बड़ी राहत मिली है। जहाँ तक आपने अमेरिका की सालसी की बात की, मुझे इसके बारे में पूरी अलमियत नहीं है। उतनी ही नॉलेज मुझे भी है जितना एक आम लोगों को ट्रम्प साहब के ट्वीट से लगा है।
رول کسی نے بھی پلے کیا ہو، لیکن مجھے لگتا ہے 4 دن کے اندر جنگ بند ہو جانا اپنے آپ میں ایک بہت خوش شائن بات ہے۔ امریکہ کا سر کہنا تھا کہ 1000 سال پرانا یہ جموں کشمیر کا مسئلہ ہے، اس کو حل کرنے کی ضرورت ہے۔ حالانکہ اس ثالثی کے اوپر، اس بیان کے اوپر بھارت کی جانب سے اس کی تردید بھی کی گئی۔ دیکھیے، مسئلہ کشمیر کا جہاں تک تعلق ہے، ہمارا اپنا جو ماننا ہے، ہماری اپنی ایک کنوکشن اور کمٹمنٹ ہے، وہ یہی ہے کہ مسئلہ کشمیر اسی حد تک اب رہ گیا ہوا ہے جو مسئلہ پاکستان کے قبضہ میں جموں کشمیر کا حصہ ہے۔ اور رات کو پردھان منتری جی نے اپنی اس میں جو نیشن کو ایڈریس کیا، اس میں بھی انہوں نے کہا کہ ہم ٹیررزم پہ بات کریں گے، ہم پی او جے کے پہ بات کریں گے۔ اگر ہمیں بات کرنی ہوگی تو ہم ان باتوں پہ بات کریں گے، اور ہم ساتھ ساتھ یہ سب چیزیں نہیں چل سکتی ہیں۔ ٹیررزم بھی چلتا رہے گا، خون بھی بہتا رہے گا، اور پانی بھی بہتا رہے گا، یہ چیزیں نہیں ساتھ ساتھ چل سکتی۔ باقی مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ہم نے بھی جنگ سے بہت کچھ سیکھا، اور پاکستان نے بھی بہت کچھ سیکھا ہوگا، کیونکہ ایک بہت بڑی بات انہوں نے کہی کہ جب تک بھی یہ ٹیررزم ہے، یہ ٹیررزم کسی بھی ملک کے لیے اچھا نہیں ہے، یہ انسانیت کے لیے خطرہ ہے، اور یہ ٹیررزم کا خاتمہ عام پاکستان جس کی ہم بات کریں، ہمارا پڑوسی ملک ہے، ہم اس کی بہتری بھی چاہتے ہیں، لیکن اس کی تباہی کے پیچھے سب سے بڑا جو ہے ٹیررزم ہی ایک کاز ہے۔ اس سے پہلے بھی سیز فائر کے معاہدے جو ہیں وہ ہوتے رہے ہیں، لگتا ہے کہ اس پر پاکستان سے اس طرح کی دراندازی بھی جو ہے وہ نہیں ہوگی، اور امن جموں کشمیر میں ہوگا، اور یہ جنگ جو ہے وہ رک جائے گی۔ دیکھیے، رات کو جو ڈی جی ایم او کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ آیا ہے، دونوں طرف سے ڈی جی ایم اوز کے جو میٹنگ ہوئی ہاٹ لائن پہ کل، اس کے بعد جو ایک سٹیٹمنٹ جاری ہوا، اس میں بہت خوشائند ہے کہ ہماری طرف سے ایک بھی گولی نہیں چلائی جائے گی، دونوں طرف نے یہ ایگری کیا، اور ہم موڈیلٹیز طے کر کے ریڈکشن آف فورسز بھی کریں گے بارڈرز پہ، تو بارڈروں پہ تناؤ کم ہو، ختم ہو، یہ سب کے لیے بہتر ہے۔ کوئی عام شہری، میرا جو تجربہ ہے پچھلے 10-20 دن کا، میں کوئی شہری یہاں پہ جنگ کے حق میں نہیں دیکھا۔ سر، جموں کشمیر میں جہاں لوگوں کا نقصان سرحدی کشیدگی کی وجہ سے کافی ہوا ہے، اس دوران یہاں پر لوگوں کی جانیں گئی ہیں، مالی نقصان بھی ہوا ہے، جموں کشمیر کی حکومت کو کس طرح کے اقدامات اٹھانے چاہیے؟ دیکھیے، جب جنگی ماحول ہوتا ہے تو اس میں ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہے کہ کس کی سرکار کہاں ہے اور کیا نہیں ہے۔ بہرحال سرکار سے لوگوں کو بہت ساری توقعات ہیں، اور یہ ایک نیشنل ایمرجنسی ہے، اور اس نیشنل ایمرجنسی میں لوگوں کو ایڈیکیٹلی کمپنسیٹ کرنا چاہیے۔ لوگوں کا آپ نے پونچھ دیکھا، بری طرح سے تباہ ہو گیا۔ ہمارے یہاں گمیر، مغلاں، ٹھنڈی کسی، نوشہرہ سیکٹر، سندر بنی سیکٹر، بارڈر کے ایریاز، رجوری ٹون میں ایون لوگوں کا کافی نقصان ہوا ہے۔ تو سرکار کو چاہیے کہ ان کے پاس اسٹیٹ ڈیزاسٹر ریلیف فنڈ بھی ان کے پاس اویلیبل ہے، اور اس وقت وہ نیشنل ڈیزاسٹر ریلیف فنڈ کو بھی آپریٹ کر سکتے ہیں۔ تو لوگوں کا بھرپائی ہونی چاہیے، اور میں ایک مانگ اپنے ذہن سے اور دل سے کروں گا کہ جن لوگوں کی قربانیاں اس وقت ملک کے لیے گئی ہیں، ان لوگوں کو شہید کا درجہ دیا جانا چاہیے، مارٹرز کا سٹیٹس ان کو ملنا چاہیے۔ کیا مرکزی سرکار بھی اس میں اہم کردار رول جو ہے وہ کرے گی؟ ڈیفینیٹلی یہ مرکز کے زیر انتظام علاقہ ہے، اور ہمارا کچھ چیزیں یہاں کی جو جموں کشمیر یوٹی سرکار ہے، آپریٹ ان کو کرنا ہے، لیکن گورنمنٹ آف انڈیا فلی ان کو بیک کر رہی ہے، پہلے دن سے بیک کر رہی ہے۔ عمر صاحب کی وزیر اعظم صاحب سے ملاقات ہوئی، ہوم منسٹر صاحب سے بات ہوئی، تو گورنمنٹ آف انڈیا فلی بیک کرے گی، جہاں جو ضرورت ہے وہ دیں گی۔ پروجیکشنز تو اسٹیٹ گورنمنٹ کا، یونین ٹیریٹری گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے، ان کو کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ، ہمارے ساتھ چودھری ذوالفقار علی، جن کے ساتھ خاص ملاقات میں خاص بات چیت جو ہے وہ ہوئی ہے، اور اس دوران ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ مرکزی سرکار کا پورا تعاون جو ہے وہ جموں کشمیر کی سرکار کو ہوگا۔ جو بھی جموں کشمیر کے مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے ترجیحات مرکزی سرکار کی ہے، لیکن عملی جامہ پہنانا جو ہے وہ یہاں کی حکومت کا ہی ہے۔ تاہم اس دوران چودھری صاحب کا خاص طور پر یہ کہنا ہے کہ جن لوگوں کی سرحدی کشیدگی کی وجہ سے جانے گئی ہیں ان کو شہادت کا درجہ ملنا چاہیے۔